مگر ایک نوجوان بچہ بھی ویسی تڑپ سے نہیں آتا ہوگا، وہ وہاں سے یہاں تک کوئی اتوار چھوڑے نہیں آج تک، کیونکہ یہ زندگیاں پھر نہیں ملتی۔ یہ بات ہم سب کو سمجھنے آنی چاہیے۔ یہ زندگیاں پھر نہیں ملتی۔ یہاں کون پھر آئے گا، آ گئے بس۔ یہاں کون پھر آئے گا، آ گئے بس۔ وہاں جانے کا آج سودا کرو تم۔ پوری تقریب کا پٹیل صاحب جو بول رہے تھے، عبدالرزاق صاحب قاضی بول رہے تھے، وہ یہی بول رہے تھے کہ آپ کے ہماری زندگی غنیمت ہے، ہم بار بار دنیا میں نہیں آئیں گے، یہاں ہیں تو اولیاء اللہ کے ساتھ جڑ جاؤ اور زندگی کو کامیاب بناؤ۔ یہی بولنا چاہ رہے تھے پوری گفتگو میں۔ یہاں کون پھر آئے گا، آ گئے بس۔ وہاں جانے کا آج سودا کرو تم۔ یہاں کون پھر آئے گا، آ گئے بس۔ وہاں جانے کا آج سودا کرو تم۔ یہ صورت ہے کیا کس نے صورت بنائی، یہ صورت ہے کیا کس نے صورت بنائی، یہ صورت ہے کیا کس نے صورت بنائی، ذرا اپنے آپ میں سوچا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ صورت ہے کیا کس نے صورت بنائی۔ یہ صورت ہے کیا کس نے صورت بنائی، ذرا اپنے آپ میں سوچا کرو تم۔ ہٹیے بیٹا ذرا، آرک میں ہٹیے تھوڑا ادھر کا۔ یہ صورت ہے کیا کس نے صورت بنائی، تھوڑا کیمرے کو یہی سے جا رہے ہیں، تھوڑا ادھر کا۔ یہ صورت ہے کیا کس نے صورت بنائی، ذرا اپنے آپ میں دیکھا کرو تم۔ یہاں کون پھر آئے گا، آ گئے بس۔ وہاں جانے کا آج سودا کرو تم۔ یہ عالم ہے کیا سینما یار کا ہے، یہ عالم ہے کیا سینما یار کا ہے، میاں اس میں اس کو دیکھا کرو تم۔ یہ عالم ہے کیا سینما یار کا ہے، میاں اس میں اس کو دیکھا کرو تم۔ فقط لن ترانی سے مایوس کیوں ہو، فقط لن ترانی سے مایوس کیوں ہو، ذرا انعام
नजारा करो तुम, नहीं वो हो तुम और वो तुम नहीं हो, नहीं तुम हो वो और वो तुम नहीं हो। खरे और खोटे को परखा करो तुम। अल्लाह रब्बे क़दीर हम सब पर खूब करम फरमाएं, मारिफत का दर्जा अता फरमाएं। अल्लाह अपने पीरों से हमें सच्ची मोहब्बत व अक़ीदत अता फरमाएं। जब ये मोहब्बत कमाल पर जाते पढ़ मुसलसल रखो। अल्लाह रब्बे क़दीर कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, और उनका कुत्ता वकल्बुहुम बासितुन ज़िराअही बिलवसीत, और उनका कुत्ता अपने दोनों पाँव, ज़िराअही कहते हैं इसको, कुत्ते के जो सामने होता है, ज़िराअही बिलवसीत, और उनका कुत्ता बैठा कैसे बैठा, उनका कुत्ता बैठा दो जानों बैठा, ज़िराअही बिलवसीत। बैठने के अंदाज को अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है। और उनका कुत्ता, किनका कुत्ता, उनका कुत्ता कौन है वो, जिनका कुत्ता है वो कौन है, वो अल्लाह के अम्बिया हैं, वो वलीउल्लाह हैं। अल्लाह रब्बे क़दीर क्या अंदाज़ है, आप ज़रा गौर फरमाइए। बैठने के अंदाज को बयान फरमा रहा है। अल्लाह को उसके वलियों की निस्बत रखने वालों का इतना ख्याल है, अल्लाह को उस मखलूक का कितना ख्याल है जो वली से निस्बत रखते हैं। अल्लाह को उस मखलूक का कितना ख्याल है जो उसके वली से निस्बत रखते हैं। निस्बत कौन रखा है, कुत्ता रखा। तो अल्लाह ताला को इतना वो निस्बत पसंद आ गई कि कहा उनका कुत्ता बड़े अदब से बैठा हुआ था। वलियों के पास सबसे पहली जो चीज़ सिखाई जाती है वो आदाब है, बल्कि इनकी सोहबत आपको बाअदब बना देती है। सोहबत ही इंसान के लिए सब कुछ है। सोहबत बड़ी बड़ी अहमियत की हामिल होती है। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि तआला अलैह तशरीफ़ फरमाते हैं, आपका इरादा देखो, जब अल्लाह ताला किसी को अपना बना देता है तो उसको अपनों के हवाले कर देता है, और अल्लाह ताला जिसको अपनों से दूर करना चाहता है उसे अपनों से दूर कर देता है, वलियों से दूर कर देता है। देखिए तो सही, हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि तआला बाज़ार में देखा है कि किराने की दुकान में एक लड़का काम कर रहा है, जिसकी उम्र 10-12 साल या 13 साल की थी। देखा कि लड़का काम कर रहा है किराने की दुकान में, किसी दुकान में लड़का काम कर रहा है। तो हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि तआला ने उसके लड़के से बात की, बोले बेटे क्या नाम है? उस लड़के ने कहा मेरा नाम यूसुफ है। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा चलो मेरे साथ चलो, मेरे घर चलो, मेरी खानक़ाह चलो। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि तआला अलैह उस लड़के को लेकर घर चले गए। वो लड़के की वालिदा हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि अलैह के पास आ गए। कहा बोले हज़रत आप लड़के को अपने पास लेकर आए हैं, मैं बेवा खातून हूँ, ये लड़का कुछ लाता है तो मेरा घर चलता है। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया माई जब तक तुम बाहयात रहो
तुम्हारा खर्चा हमारे से ले लेना, तुम्हारा खर्चा हमारे से ले लेना, और इस लड़के को हमारी खानकाह में रखना, हमारे साथ रखना, हमारी सोहबत में रखना। खातून ने कहा हुजूर आप अगर ऐसा हुक्म देते हैं कि मेरा घर भी चले और मेरा बच्चा भी दोनों जहाँ में कुछ बन जाए, तो फिर इससे बड़ी बात मेरे लिए क्या हो सकती है। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह उस माई को खर्चा देते रहे और उस लड़के को अपनी सोहबत में रखे। कहाँ रखे? वाह, अपनी सोहबत में रखे। तो अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह रब्बे क़दीर, सुन रहे हैं आप, अल्लाह रब्बे क़दीर उस लड़के को तारीख़ में इतना बुलंद दर्जा अता फरमाया कि क़यामत तक अल्लाह ताला उनके मुर्शिद का फैज़ान, उनके अपने उस्ताद मोहतरम का फैज़ान, उनके अपने रहबर का फैज़ान, यानी फैज़ान इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह उस लड़के पर जो दुकान में काम करने वाला था, ऐसा करम फरमा दिया कि क़यामत तक अल्लाह के फजल व करम से उस लड़के का नाम सिर्फ यूसुफ नहीं रहा, हज़रत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाहि अलैह बन गया। सुभान अल्लाह। हज़रत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाहि अलैह बन गया। हज़रत इमाम आज़म फरमाते हैं कि मेरा लख्त जिगर इल्म की दुनिया में, रूहानी दुनिया में बड़ा दर्जा हासिल कर गया। साथ होना, संगत में रखना, इनकी निगाह करीमाना, इनकी निगाह तरबियत याफ्ता, इनकी सोहबत बकमाल, इनकी संगत आपके अंदर वो रंग भर देती है जो अल्लाह रसूल चाहते हैं। आपकी तब्दीली, आपके अंदर वो खूबी और बरकत आ जाती है कि आपकी दुनिया बदल जाती है। कम अज़ कम अपने मुर्शिद के पास हफ्ते में एक दिन सिदक़े दिल से आए, इसलिए आए यहाँ पर हम बैठ कर अल्लाह का जिक्र करेंगे, अल्लाह के हबीब का जिक्र करेंगे, अल्लाह रसूल की रंगत अपने दिल और दिमाग पर मुर्शिद की निगाहों से तरबियत से हासिल करेंगे। जब यहाँ से निकलेंगे तो इंशाअल्लाह एक हफ्ते तक कम अज़ कम हम पर दुनिया का असर नहीं रहेगा। हर वक्त तो आपको लोग दुनिया सिखाने के लिए मिल ही जाते हैं। कौन है जो आपको दीन सिखाए? कौन है जो आपको रब से मिलाए? कहते हैं तुमको भी मिला देगा वो पल में, तुमको भी मिला देगा वो पल में, उससे मिलो। वाह, तुमको भी मिला देगा वो पल में, उससे मिलो जो उनसे मिला है। रंगतें कितनी चढ़ी रंग तुम्हारा लेकर, रंगतें कितनी चढ़ी रंग तुम्हारा लेकर, क्या से क्या हो गया मैं नाम तुम्हारा लेकर। दुनिया से अलग हो जाते हैं जब मुर्शिद से निस्बत होती है। ये अहले तिरत क्या जाने क्या चीज़ ये निस्बत होती है। ये निस्बत बड़ी काम कर जाती है बच्चों। बुजुर्गान दीन, मेरे रफ़ीक़ों, मेरे साहिबों, ये निस्बत बड़ा काम कर जाती है। क्या आपने नहीं देखा? जो चीज़ नमक की सोहबत इख्तियार कर जाती है वो फनाइयत से बरी हो जाती है, फनाइयत से बरी हो जाती है। नमक की ये कुव्वत है कि जिसको अपनी सोहबत में ले लेता है उसको फना होने नहीं देता। नमक की ये खूबी होती है जिसको अपने दामन में ले लेता है उसको फना होने नहीं देता। मुरीद के मुक़द्दर जाग गए और मुर्शिद अपने दामन में तुमको ले लिया। याद रख लो, ये तरबियत आपको इस काबिल बना देगी, दुनिया तो दुनिया, खबर में भी आपको कफन को मिट्टी लगने नहीं देगी। ये निस्बत रायगा नहीं जाती, ये निस्बत आरिफाना, ये निस्बत आरिफाना रायगा नहीं जाती। जाकिर बाजू का पलक तो निकाले लगाओ, ये निस्बत खाली नहीं जाती, ये निस्बत खाली नहीं जाती, ये आकर बैठना खाली नहीं जाता। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं
तुम तीन आदमियों की सोहबत को इख्तियार करो, 3 आदमियों के साथ रहो, जिनमें से फरमाते हैं पहला वो शख्स जो तुमको दीन सिखाए, दूसरा वो जो दीन सीखे, जिससे दीन सीखो उसके साथ रहो, या जिससे दीन सीखना है उसके साथ रहो। बोले तीसरा वो शख्स है जिससे तुम भागो, क्योंकि आप जिसकी सोहबत में बैठ रहे हैं आप उसको अपनी जिंदगी दे रहे हैं। क्या आपको पता नहीं कि जिंदगी हिसाब की है? क्या आपको पता नहीं आपको पूछा जाएगा तूने कहाँ बैठा? हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं बेवकूफ की सूरत को देखने से गुनाह लिख दिया जाता है। दुनियादार के सूरतों को देखो तो एक गुनाह लिख दिया जाता है। मजीद कहते हैं अल्लाह वालों की सोहबत में बैठोगे, इनके चेहरों को देखते रहोगे, अल्लाह ताला तुम्हारे नामे अमाल में नेकियां लिखता जाएगा। अल्लाह। एक शख्स निकल पड़ा, लिबास बशरी में एक फरिश्ता उस शख्स के पास आया, पूछा कहाँ जा रहा है? कहाँ जा रहे हो साफिर? कहाँ जा रहे हो आरिफ? कहाँ जा रहे हो आप? कहाँ जा रहे हो? फरिश्ता लिबास इंसानी में था, इंसान की सूरत में आया था। जो शख्स निकल पड़ा था उससे पूछा फरिश्ता कहाँ जा रहा है? तो उसने कहा कि मैं मेरे दीनी भाई के पास जा रहा हूँ ताकि दीन सीखो, मेरे मुर्शिद के पास जा रहा हूँ ताकि दीन सीखो, मेरे रहबर के पास जा रहा हूँ ताकि दीन सीखो, मेरे ख्यालात को पाकीज़गी बख्शे, अल्लाह रसूल की मोहब्बत को मेरे दिल में बसाए, मैं इसलिए जा रहा हूँ। वो निकल पड़ा, पहुँचा, फरिश्ते से रब्बे क़दीर ने फरमाया फरिश्ते पूछने से कुछ दुनियावी मकसद है? उसने कहा नहीं दुनियावी मकसद नहीं है। बोले पूछ ले कोई गर्ज है? बोले दुनियावी कोई गर्ज नहीं है। बोले कोई एहसान है? बोले कोई दुनियावी मामला नहीं है। कुछ लेन देन? बोले कुछ नहीं। क्यों जा रहे हो? पूछा गया क्यों जा रहे हो? बोले मेरे दीनी भाई के पास, मेरे रहबर के पास इसलिए जा रहा हूँ ताकि अल्लाह से मोहब्बत पाऊँ, अल्लाह की मोहब्बत हासिल करो। अल्लाह रब्बे क़दीर उस फरिश्ते से कहता है ऐ फरिश्ते मेरे बंदे को खुशखबरी दे, ये दीन के खातिर अपने रहबर से, अपने मुर्शिद से मिलने के लिए निकला है। फरिश्ते तू गवाह रहना, मैंने इस शख्स पर जन्नत को वाजिब कर दिया है, मैंने इस पर जन्नत को वाजिब कर दिया है। यहाँ जो आए हैं आपका ना कोई दुनियावी मकसद है ना मेरा कोई दुनियावी मकसद है, हम सब के सब हज़रत मासूम रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में महज इसलिए बैठे हैं ताकि अल्लाह की मोहब्बत हासिल करें, दीन हासिल करें। तो सुन लो अल्लाह रब्बे क़दीर हम सब पर जन्नत को वाजिब कर दिया है। रहमते खुदा बहाना ढूंढती है, अरे आजा कोई बहाने से मैं तुझे मेरी नेमतों से मालामाल करूं। हमारा कोई दुनियावी गर्ज नहीं है, हमारा कोई दुनियावी मामला नहीं है। हम यहाँ जो बैठे हैं महज इसलिए बैठे हैं ताकि अल्लाह का जिक्र हो, हबीब का जिक्र हो जाए। सोहबत बड़ा काम कर जाती है। कहते हैं याद रखो जिसके अंदर 5 खसलतें हों वो सोहबत के काबिल नहीं होते, दोस्ती लगाने के काबिल नहीं होते। आप दोस्त पे दोस्त बनाते जाते हो, मगर याद रख लो तुम जो दोस्त बना रहे हो सोच समझ कर बनाए। दोस्त तो ऐसा हो जिसकी सूरत दिखे तो खुदा याद आ जाए, जिसकी सोहबत में बैठो तो दिल दुनिया से बेजार हो जाए। दोस्त तो ऐसे हो जिसकी सोहबत में रहे तो ईमान को ताजगी मिल जाए। दोस्त तो ऐसे हो जिनकी सोहबत में रहे तो तबीयत को सुकून हासिल हो। दोस्त तो ऐसे हो अगर उनकी सोहबत में बैठे तो दिल गुनाहों से बेजार हो जाए।
دوست تو ایسے ہوں ان کی صحبت میں بیٹھو تو ایمان کی سلامتی مل جائے، دوست تو ایسے ہوں اگر ان کی صحبت میں بیٹھو تو نفس کی مکاریوں سے بچ جائیں، دولت کی آفتوں سے بچ جائیں، اور جب کفن میں پہنچو تو یہ دوست ایسا ہو کہ اس کی دوستی کی نسبت سے کفن میں مردہ بن کر نہیں دلہا بن کر نکل جائیں، ایسا دوست ہو۔ دوستی لگانے سے پہلے 5 چیزیں دیکھ لیا کرو۔ پہلی چیز ہے کیا ہے؟ وہ اچھے اخلاق والا ہو۔ کیا ہو؟ اچھے اخلاق والا ہو۔ دوسری چیز کیا ہے؟ عقل مند ہو۔ پہلی چیز عقل مند ہو، دوسری چیز اچھے اخلاق ہو، تیسری چیز وہ فاسق نہ ہو۔ کیا نہ ہو؟ بولو بیٹے، فاسق کا مطلب ہوتا ہے اللہ رسول کی بار بار نافرمانی کرنے والا، بار بار گناہ کرتے رہنے والا، ایسے کی صحبت میں نہ بیٹھو۔ کہتے ہیں بار بار گناہ کرنے والے کی صحبت میں بیٹھو گے تو تم کو بھی ایک دن گناہ کرنے کی عادت پڑ جائے گی، اس لیے بار بار نیکیاں کرنے والے کے ساتھ بیٹھو گے تو تمہاری طبیعت میں آہستہ آہستہ نیکیاں کرنے کی طبیعت بن جائے گی۔ فاسق نہ ہو، پہلے عقل مند ہو، دوسرا اچھے اخلاق ہو، تیسرا اللہ رسول کی نافرمانی کرنے والا نہ ہو، چوتھا بدعتی نہ ہو، پانچواں جس کے دل میں مال کی ہرس ہو، جس کی طبیعت میں مال کی ہرس ہو، جو مال کے لیے مر پڑتا ہو، یہ بھی تمہارے لیے قابل قبولی کے دوستی کرے۔ جس کے دل میں مال کی ہرس ہو وہ بھی دوستی کے قابل نہیں ہوتا، اس کی طبیعت میں ہرس نہ ہو، کیونکہ ہرس والا آدمی خود تو ڈوبتا ہے، خود تو ختم ہوتا ہے، ساتھ میں تم کو بھی ختم کر دیتا ہے، کیونکہ مال کی ہرس آپ کو کہیں کا نہیں رکھتی۔ یاد رکھ لو، آپ حیران رہیں گے، بڑا راز کا جملہ بول رہا ہوں۔ آؤ بیٹے خواجہ ادھر آ گیا، وہاں سے پلک بند کر کے آؤ، بورے کا پلک نکالو، آؤ وہیں۔ کیا نہ ہو؟ 5 چیزیں بتائیں ہم دوستی کرنے کے لیے کیا ہو۔ حدیث مبارک میں ہے ہر کوئی دوستی کے لائق نہیں ہوتا۔ آدھی زندگی جو ہماری خراب ہو گئی نا وہ دوستانہ خراب رہنے سے، ہماری زندگی جو ایسی ویسی ہو گئی نا کہ دوستانہ خراب رہنے سے۔ حضرت معصوم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہر کوئی دوستی کے لائق نہیں ہوتا، ہر کوئی، اور ہمارے جیسا دوست بھی کوئی ملا تو بتائیے۔ واہ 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 واہ، بیٹے خواجہ آؤ، بیٹے عارف آؤ میاں۔ کیوں بلا رہا ہے دوست؟ یہ دوست اس لیے بلا رہا ہے، دوست مل کر اس دوست کا ذکر کریں گے جس کے حبیب کردگار بھی دوست ہے، دوست بیٹھ کر اس دوست کا ذکر کریں گے جس دوست کا ذکر انبیاء نے فرمایا ہے، اس دوست کا ذکر کریں گے جس نے دونوں ہاتھوں سے ہم کو بنایا ہے، اس دوست کا ذکر کریں گے جس کے نگاہ کریمانہ نے ایمان سے نوازا ہے، اس دوست کی صحبت کو پکاریں گے جو رگے جان سے زیادہ قریب ہے۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، کہتے ہیں میں تیری جان سے قریب ہوں۔ بولے کیسے ملیں گے مولا؟ بولے کسی سے دوستی لگا لے، کسی سے جان کے تو قریب ہوں مگر ملوں گا نہ، ملوں گا اسی سے جو میرا دوست ہے، جان سے قریب ہوں سب کے مگر ملوں گا نہ، توجہ، جان کے قریب ہوں سب کے مگر ملوں گا نہ، ملوں گا اسی سے ہی جو میرے دوست کا دوست بن گیا ہے، جو میرے دوست کا دوست بن گیا اس سے ملوں گا، ایسے ملوں گا اس کی بیوی بچے جب سے تنہا کر دے اس کو بھی میں اس کے ساتھ رہوں گا، اس کا ماں اس کا ساتھ چھوڑ دے گا میں اس کے ساتھ رہوں گا، وہ خبر کی تنہائی میں اندھیرے میں پڑا رہے گا میں اسے تنہا نہیں چھوڑوں گا، وہ بزرگ پر رہے گا میں اسے تنہا نہیں چھوڑوں گا، وہ جنت اور جہنم کے خوف میں پریشان حال رہے گا میں اسے تنہا نہیں چھوڑوں گا، بلکہ جب تک میرے حبیب کے
बुलाऊंगा उसे नहीं छोड़ूंगा। मेरे हबीब के पड़ोस में उसे जन्नत में जगह अता फरमा दूंगा, उसे नहीं छोड़ूंगा। बोले क्यों मौला? क्योंकि वो मेरे दोस्त का दोस्त है, वो मेरे दोस्त का दोस्त है। वाह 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 वाह। दोस्ती किससे लगा है? जो अखलाक वाला हो, अकल वाला हो, फासिक ना हो, फाजिर ना हो, बिदअती ना हो और दिल में माल के हिर्स ना हो। वाह वाह। जब हमारा जनाजा उठे, दुनिया हमको ये नाम से याद करे, अच्छे अखलाक का था। जब जनाजा उठे तो लोग ये नाम से याद करें, अक्लमंद था, दुनिया से अपने दिल दिमाग को काला नहीं किया। जब हमारा जनाजा उठे तो कहने वाले कहें, बोले इसका मामला अल्लाह रसूल को राजी करने वाला था, ये फासिक ना था। जब जनाजा उठे तो लोग कहें, बोले दीनदार था, बिदअती ना था। जब जनाजा उठे तो लोग ये कहें, बोले इसके पास सब कुछ आता था मगर ये अपने लिए नहीं रखता था, ये सबके लिए लुटा देता था। इसके दिल में माल की हिर्स नहीं थी। अगर ये 5 चीजें हमारे जनाजे के साथ नहीं होंगी तो यकीन जानो हर कोई हमारे जनाजे पे आए या ना आए, ये अगर 5 चीजें हमारे आदत में आ जाए, अखलाकमंद रहे, अच्छे अखलाक के रहे, फासिक फाजिर ना हो, बिदअती ना हो, माल के हिर्स दिल में ना हो। जब हम मरे, हमारे जनाजे में कोई आए या ना आए, जनाब हमारे जनाजे में फरिश्ते आ जाते हैं। सुभान अल्लाह। हमारे जनाजे में फरिश्ते आ जाते हैं। हमारे जनाजे में गैब से औलिया अल्लाह की अरवाहें आ जाते हैं। बोले ये हमारा बनकर रहा, ये हमारा था, ये हमारा था, इसको तनाव ने मत दो, ये आज सबको छोड़कर हमारे पास आया है। तो माल की हिर्स ना हो। माल की हिर्स वक्त से पहले जान लेती है। माल की हिर्स आपको ईमान से गारत कर देती है, ख़त्म कर देती है। माल की हिर्स बड़ी मलामत है, याद रखिए। और ये माल की हिर्स इतना आसानी से दिल दिमाग से नहीं निकलती। काबतुल्लाह है, 1-2 वाक़े सुनाकर बात को ख़त्म कर देता हूँ। सोहबत याद रखिए, क्या होना हमको? पीर की सोहबत होना। क्या होना? पीर की सोहबत होना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मुझे आप लोगों की अच्छी खिदमत करने वाला पीर बनाया। ये अल्लाह का लाख लाख एहसान है। मैं नहीं कहूँगा कि मेरे दिल में दुनिया की हिर्स नहीं है। मैं चाहता हूँ कि मेरा जब जनाजा उठे तो पूरी खानका पूरा खानदान ये कहे कि इसके दिल में दुनिया की हिर्स नहीं थी। अल्लाह करे कि आपके अंदर भी ये खूबी पैदा हो जाए। माल की हिर्स कहीं का नहीं रखती। माल की हिर्स आप कंजूस बना लेती है। माल के हिर्स से क्या हो जाते हैं? आप कंजूस हो जाते हैं। और कंजूस हो गए तो कहाँ से दोस्त बाकी रहेंगे? आप कंजूस हो गए तो कहाँ से दोस्त बाकी रहेंगे? काबतुल्लाह की दीवार है, एक आदमी पकड़ा हुआ है, काबतुल्लाह की दीवार पकड़ के रो रहा है, अल्लाह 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 रो रहा है। बहुत सारे लोग रोते हैं। हर रोने वाला अच्छा नहीं होता। हर रोने वाला अच्छा नहीं होता। अरे आँख का आंसू तो वो आंसू है। मेरे हबीब पाक ने फरमाया, तेरा एक आँख का आंसू मक्खी के पर के बराबर आँख से निकल के अभी नीचे गिरता नहीं है कि अल्लाह रब्बे कदीर तेरी बख्शिश फरमा देता है। आँख का आंसू कोई मामूली चीज़ नहीं होता, मगर हर आंसू आंसू नहीं होता। हर आंसू आंसू नहीं होता। एक आंसू का खतरा इधर अभी जमीन पे गिरा नहीं, अल्लाह ने आपका नाम जन्नतियों में लिख दिया। एक आदमी रो रहा है, काबे की दीवार पकड़ के अल्लाह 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 अल्लाह। रसूलुल्लाह काबा का तवाफ फरमा रहे हैं, काबा का तवाफ फरमा रहे हैं। कहा उस शख्स से, तवाफ काबा से फारिग हो गए, पूछा क्या होगा मियाँ, क्यों रो रहे, क्यों रो रहे? उस शख्स ने कहा, या रसूलुल्लाह मेरा गुनाह बहुत बड़ा है इसलिए रो रहा हूँ। कहा क्या गुनाह है तेरा? उस शख्स ने कहा, मैं क्या कहते हैं, मैं बहुत बड़ा गुनहगार हूँ। उससे फिर रसूलुल्लाह पूछे क्या गुनाह है बताओ, तो नहीं बता रहे थे। तो रसूलुल्लाह फरमाए, क्या तेरा गुनाह आसमान से ज़्यादा बड़ा है? क्या तेरा गुनाह आसमान से ज़्यादा बड़ा है? उसने कहा नहीं आसमान से ज़्यादा बड़ा है। फिर कहा बता दे। नहीं, ज़मीन से बड़ा गुनाह है क्या? बोले नहीं।
آخر کیا ہے تیرا گناہ کتنا بڑا ہے؟ آخر وہ کہنے لگا یا رسول اللہ میں مالدار ہوں. کیا ہوں میں؟ پیسے والا ہوں. جب کوئی مجھے مدد کے لیے ہاتھ بڑھاتا ہے آگے، میرے کوئی قریب آتا ہے مدد چاہتا ہے میرے سے، تو مجھے بڑی بے چینی سی ہوتی ہے، بڑی دینا پڑتا ہے. کیا پڑتا ہے؟ دینا پڑتا ہے. اللہ بچائے جناب، اللہ بچائے. یہ فتنے سے اللہ بچائے، مال کے فتنے سے. کہا میں مالدار ہوں، جب کوئی ضرورت مند میرے پاس آتا ہے، کوئی مجھے مانگتا ہے تو میں دل سے دینا نہیں چاہتا، بے چینی سی ہوتی مجھے. کیا ہوتی ہے؟ دینے کے لیے بے چینی سی ہوتی ہے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی مجھے حاجت مند مانگتا ہے، کوئی ضرورت مند میرے سے سوال کرتا ہے کہ کچھ دو، تو دینے سے پہلے مجھے بہت بے چینی ہوتی ہے. میں خوشی خوشی دے نہیں سکتا، میرے ہاتھ سے دینا نہیں ہوتا. رسول اللہ فرمایا اچھا کیا دینا نہیں ہوتا؟ یعنی کہ میں بخیل ہوں، یہ کہنا چاہ رہے ہو؟ ہاں یا رسول اللہ میں بخیل ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، پڑھیں صاحب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تو کعبے کی دیوار پکڑ کر 20,000 سال روئے، کتنے سال؟ اور تیرے آنکھ کے آنسو سے ندی بہہ پڑے اور اس پانی سے درخت اگ جائیں، اور تو خدا کی بارگاہ میں توبہ کرتا رہے، اللہ تیری توبہ قبول نہیں کرے گا اگر تو بخیل رہا، اگر تو ماں کا حرص تیری طبیعت میں رہے، اگر تو بخیل رہا. رسول اللہ فرماتے ہیں تو ہٹ جا میرے پاس سے، ہٹ جا، دور ہٹ جا، کہیں تیری لعنت مجھے نہ پڑ جائے. اللہ وسلم. دوستو مال وہ اچھا جس سے آخرت سنور جائے، مال وہ اچھا جس سے اللہ رسول راضی ہو جائے، مال وہ اچھا جس سے بیوی بچوں کی اچھی تربیت ہو، مال وہ اچھا جس مال سے بچوں کو دینی تعلیم دی جائے، مال وہ اچھا جو راہ خدا میں نکالا جائے، مال وہ اچھا جو کھانا کھلایا جائے، لنگر لگایا جائے، مال وہ اچھا جس کے دسترخوان کشادہ ہو. رسول اللہ فرمایا کسی جنتی کو دیکھنا ہو تو کھانا کھلانے والے کو دیکھ لو. واہ، کسی جنتی کو دیکھنا ہو تو کس کو دیکھ لو؟ کھانا کھلانے والے کو دیکھ لو. تو مال کی جو حرص ہے یہ بڑی اہم چیز ہے. جب مال کی حرص دل و دماغ میں بیٹھ جاتی ہے تو آدمی کنجوس ہو جاتا ہے، کنجوس ہو جاتا ہے. رسول اللہ فرمایا چل نکل یہاں سے، تو میرے قریب مت آ. تو یاد رکھ لو، کعبے کے اندر ہو، رو رہا ہو، رسول سامنے ہو، اگر وہ بخیل ہو تو رسول اللہ اسے نہیں لگا لیتے ہیں. یہ مال کی حرص ہے، جس کے اندر مال کی حرص آ گئی ہے اب اسے دور کیسے کریں؟ بار بار سخی لوگوں کے قصے سنتے رہیں، ولیوں کے پاس بیٹھے ہیں. آپ کو جمع کرنے والوں کے قصے کہانیاں سنانے کی ضرورت نہیں، آپ کو لٹانے والوں کے قصے کہانیاں سنانا ہے. جمع کرنا تو دنیا سکھا دے گی، لٹانا کون سکھائے گا؟ لٹانا صرف تمہارا پیر سکھائے گا. لٹانا سب کو نہیں آتا، لٹانا سب کو نہیں آتا. جس نے لٹا دیا اس شخص کا خدا کی قدرت لٹتے رہتی ہے. جس کو دینا گیا اس کو خدا سے لینا گیا. حضرت مالک محمد جیسے کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک شخص خواہش کرا، میں حضرت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. بولے کیوں؟ میرے ساتھ کیوں؟ کیا ارادہ ہے آپ کا؟ میرے ساتھ کیوں رہنا چاہتے ہیں؟ کہا آپ کی خدمت میں رہنا چاہتا ہوں حضرت. اچھا ٹھیک ہے رہو. اب دونوں مل کر نکلے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ وہ شخص نکل پڑا ہے. دنیا کی جو حرص ہوتی ہے کہانی کا نہیں رکھتی، حرص بڑی ملامت ہے. اللہ دماغ کے حرص سے ہم سب کی حفاظت کرنا. مال ہماری ضرورت ہے، ہمارا مقصد ہے. جب یہ حرص کے درجے میں آ جاتا ہے تو سب سے پہلے آپ کا ایمان کھا جاتا ہے. مال ہماری ضرورت ہے، ہمارا مقصد ہے. جب یہ حرص کے درجے میں آتا ہے تو آپ کا ایمان کھا جاتا ہے. حضرت عیسیٰ کے ساتھ وہ شخص ہو گیا جن میں تو مال کی محبت تھی، ساتھ میں رہیں گے تو کچھ ملے گا. کچھ مریدوں کو ایسا بھی خیال ہوتا حضرت کے ساتھ رہے تو مال میں برکت مل جاتی ہے. بولے میاں حضرت اس غریب ہے کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، حضرت کی غریب کام کے مالدار بنائیں گے. حضرت کے ساتھ رہنے کا ایک ہی طریقہ ہے تو آخرت کا ارادہ کر لے.
سبحان اللہ ارادہ کر لے آخرت کا ارادہ کر لے 60-70 سال کے بعد حضرت کے ساتھ قبر میں بھی مزے میں رہے گا آخرت کا ارادہ کر لے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ وہ شخص ہو گیا حضرت عیسیٰ چلے لے کر تو کیا دیکھتے ہیں کہ روٹی تھی کھانے میں ٹفن کھا رہے ہیں دونوں بیٹھے ہیں 3 روٹیاں تھے ایک روٹی حضرت عیسیٰ کھائے ایک روٹی وہ شخص کھا لیا ایک روٹی اٹھا کے رکھ دی تھوڑی دیر کے بعد وہاں سے گزر ہوا تھوڑی دیر کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیا دیکھتے ہیں کہ آہو بچہ یعنی ہرن اور ہرن کا بچہ تھا ایک ہرن کے بچے کو یا ہرن کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ذبح کرے کھائے کھا کر اس کے بعد دعا فرما دی تو ہرن پھر اٹھ کے کھڑی ہو گئی چلنے لگی بڑا معجزہ تھا ذبح کر کے کھائے بھی دعا کرے تو پھر زندہ بھی ہو گئی پھر دیکھیں کہ کیا دیکھتے ہیں کہ وہ روٹی جو ایک رکھے تھے وہ نہیں تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بولا میاں وہ روٹی کھائیں بولے حضرت کھائیں مجھے نہیں معلوم وہ روٹی کھائیں مجھے حضرت عیسیٰ تو اس نے بولا نہیں حضرت میرے نہیں معلوم بولے اتنا بڑا معجزہ دکھایا ذرا سچ بول نہیں حضرت میرے نہیں معلوم ٹھیک ہے چل کے پھر دریا کے سامنے حضرت عیسیٰ اس کا ہاتھ پکڑ کر دریا کے پار چلے گئے وہ شخص ساتھ میں چلے گا دریا پار ہو گئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اسے پوچھا سچ بتا وہ روٹی کیا ہوئی وہ بولے تو تیاری میں سمجھ نہیں حضرت میرے نہیں معلوم پھر اس کے بعد سمندر کے بازو ایک ریتی کا ڈھیر بنایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دعا فرما دیے تو وہ ریتی سونا ہو سونا ہونے کے بعد اس کے 3 حصے بنائے حضرت عیسیٰ ایک حصہ 2 حصے 3 حصے سونے کی ریتی ہے سونا ہو کی ریتی ہو 3 حصے بنا دیے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ایک حصہ تیرا ایک حصہ میرا ایک حصہ اس کا جو روٹی کھایا وہ ایک حصہ ہے اس کا جس نے روٹی کھائی وہ مال کی محبت مال کی حص میں وہ شخص بولا حضرت وہ روٹی میں کھایا ہوں وہ روٹی میں کھا لیا ہوں حضرت ٹھیک ہے جا بہت بڑا آدمی ہوا تو تیری دوستی بند اب یہاں سے مال کے واسطے تو نے پیر کو چھوڑا واہ واہ مال کے واسطے تو نے پیر سے دوری اختیار کر لی ارے تیرے مال سے تیرا پیر تیری آخرت سنوار رہا ہے یہ پیر ایسا پیر ہے اللہ گواہ ہے میری اس بات کا آج تک میں نے سونے کی سنار کی دکان میں کبھی قدم نہیں رکھا سونا نہیں خریدا بلکہ تمہارے گھر والے تمہارے پیرانی ماں تو اس شان کے بیٹے اللہ فخر ہے مجھے اس بات پر کہ کہتے ہیں دیکھیے ہم آخرت سنوار لیں گے پیر وہ نہیں ہوتے جو زکوٰۃ دینے کے قابل ہوتے ہیں اتنا لٹاتے جاتے ہیں اتنا لٹاتے جاتے ہیں کہ جمع کرنے کو حرام سمجھتے ہیں آپ یقین فرمائیے صاحب حضرت عیسیٰ نے کہا لے کے چلے جا میرے حصے کا بھی سونا وہ بھی سونا یہ بھی سونا سب لے کے چلے جا مجھے چھوڑ دے کیونکہ تو میری صحبت کے قابل نہیں رہا تیرے دل میں مال کی محبت آ گئی ہے تو میرے ساتھ رہنے کے قابل نہ ہے یاد رکھ لو مال کی محبت لے کر اگر پیر کے ساتھ رہو گے تو پیر سے کچھ بھی فیض نہیں ملتا نہیں ملتا پیر سے فیض لینا ہے مال کی محبت دل سے نکال کر آؤ یا تو پھر حضرت مال کی محبت ہمارے دل سے نکال دیجئے اس لیے آپ کی خدمت میں آئے ہیں کیونکہ مال وبال ہے وبال اچھا تو لگتا مگر وبال ہے وہ سونا لے کے بیٹھ گیا حضرت عیسیٰ جا رہے ہیں حضرت عیسیٰ جا رہے ہیں مال لے کے بیٹھ گیا سونا مل گیا مال مل گیا نبی جا رہے ہیں مال آ گیا تو نبی جاتے ہوئے نظر نہیں آئے نبی جانے کا ملال نہیں ہو رہا ہے مال آیا نبی جا رہے ہیں بولے جان مال آ گیا نا مال ملا نا بس ہے اللہ اب نبی تو چلے گئے مال تو مل گیا ایسا مال پر لعنت ہے جس پر اللہ رسول نکل جائے مال گھر آ جائے بولے ہمیں جھوپڑی عطا فرمائیے ایسی کہ جہاں پہ اللہ کا عرش بھی ہو کملی والے کا مدینہ بھی ہو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں وہ مال لے کے بیٹھ گیا خوش ہو رہا ہے گئے 2 شخص آ گئے وہاں پہ مال دیکھتے بولا نہیں مال میں مال بولتا ہوں وبال بولتا مال وبال مال آیا اور تم اچھے رہو یہ ناممکن ہے مال آیا اور تم اچھے رہو یہ ناممکن ہے یقین نہیں آیا تو اپنا غریبی کا بچپنا دیکھ لو کتنے اچھے تھے کتنے نیک تھے کتنے سیدھے سادے تھے مال وبال حضرت سیدی عیسیٰ علیہ السلام چلے گئے 2 شخص آ گئے وہاں پہ مقبول ثابت رہے
دو شخص چلے گئے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام چلے گئے، دو شخص آ گئے، آ کر دیکھا اس کے پاس تو سونا ہے یار، چلو اس کو ختم کرتے ہیں اور آدھا آدھا بانٹ لیتے ہیں، اس کو ختم کر دیں گے اور بیٹھے ختم کر دیں گے اور کیا کریں گے، آدھا آدھا بانٹ لیں گے۔ وہ شخص مالدار جان سے ڈرتے ہیں، مال آتے ہی جان کی حفاظت کی باری آ جاتی ہے، کہا مارو مت، یہ مال ہم تینوں بانٹ لیں گے، تینوں برابر کا بانٹ لیں گے، مارو مت میری جان مت مارو۔ ٹھیک ہے تینوں بانٹ لیے، تین حصے کر لیے، اب بھوک لگی ہے، تینوں میں سے ایک شخص سے کہا گیا کہ دیکھو آپ جاؤ، بھوک لگی ہے، گاؤں شہر میں جا کر کھانا لے کر آؤ، کھانا کھائیں گے۔ وہ شخص کھانا لانے کے لیے چلا گیا، کھانا لے کے آ رہا تھا، دل میں سوچ رہا تھا، کھانا لے کے آ رہا تھا، دل میں سوچ رہا تھا اگر کھانے میں زہر ملا دوں گا تو پورا سونا میرا ہو جائے گا اور پورا مال میرا ہو جائے گا، کھانے میں زہر ملا دیا۔ اب وہ دو وہاں پہ سوچ رہے ہیں اس کے تین حصے کیوں کریں، دو حصے کریں گے، انہیں جو آئے گا تو اسے ختم کر دیں گے، میں پکڑتا ہوں پیٹ میں، تو خنجر مار دے، بات ختم۔ اب وہ کھانا لے کے نکلا ہے زہر والا، اور یہ دونوں پلاننگ کر کے بیٹھے ہوئے آتے اس کو ختم کریں گے۔ وہ آ گیا، ٹفن رکھا تھا، ایک جنا پیچھے سے پکڑ لیا، ایک جنا اس کے پیٹ میں خنجر مار دیا، ایک تو ختم ہو گیا، کھانا لانے والا ختم ہو گیا۔ اب یہ لوگ ہاتھ وغیرہ دھو لے کے کھون کے کھانے کے لیے بیٹھے، واہ واہ، مال مال مال، ببال ببال ببال، مال وہی اچھا ہے جس سے آخرت سنورے، جس سے دین کا بھلا ہو جائے، مال وہی ہے، دنیا کے سنوارنے کو مال نہیں کہتے، فرعونیت کہتے ہیں۔ اب یہ ہاتھ دھو لے کر کھانے کے لیے بیٹھے ہیں، دونوں کھانا کھا لیے، ان کا کام تمام ہو گیا، زہر والا کھانا کھا کے ان کا کام بھی تمام ہو گیا، مر گئے، ختم ہو گئے، آئیے سنیں یہ بھی ختم ہو گیا۔ اب ہوا کیا، حضرت عیسیٰ کا وہاں سے گزر ہوا، تینوں کی باڈی سڑی پڑی ہوئی ہے، تینوں کے جسم سڑے پڑے ہوئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا دیکھو دنیا کی محبت، دنیا کا مال، دنیا کے حرص انسان کو کہیں پر نہیں چھوڑتی، یہ میرے ساتھ رہنے والا دنیا کی محبت لے کے تھا تو میری صحبت اس پر اثر نہیں کر گئی، نبی کی صحبت جس کے دل میں دنیا کی محبت تھی اس پر اثر نہیں کرے، تو اندازہ فرمائیے اگر دل میں مال کی محبت لے کر پیر کی صحبت میں بیٹھے تو کیا ملے گا آپ کو؟ آپ پیر کے پاس اس نیت سے آؤ، بولے دنیا تو 8 دن کرتے ہیں، 7 دن کرتے ہیں، یہاں اس لیے آئے ہیں دنیا جو دل میں بیٹھی ہے اسے کھروس کر آپ ذکر کے ذریعے نکال جائیں گے۔ جب دل سے دنیا نکل جائے گی یقین مانیے دنیا آپ کے قدموں میں آئے گی، دنیا کی طرف نظر انداز کرنے سے دنیا کم نہیں ہوگی، اللہ اس میں اور برکت عطا فرمانے والا ہے۔ دست بردار دل میں یار، دنیا کو جیب میں رکھو، دل و دماغ میں اپنے اللہ کو رکھو تو پھر دنیا کو نقصان نہیں پہنچائے۔ تو 5ویں کیا تھی، حرص، جس کی طبیعت میں حرص ہو مال کی اس کے ساتھ دوستی اور رشتہ نہیں رکھنا چاہیے۔ جس کیا کیا 5 چیزیں گنی ایک مرتبہ، دوستی کرنے کے لیے 5 چیزیں دیکھنا چاہیے۔ پہلی چیز کیا ہے، وہ عقل مند ہو، دوستی کرنے کے لیے 5 چیز ہونا، پہلے وہ کیا ہو، عقل مند ہو، دوسرا اچھے اخلاق کا مالک ہو، کیونکہ لوگ اپنے لیے بہت عقل مند ہوتے ہیں دوسروں کو پریشان کرتا ہے، تو عقل کے ساتھ کیا ہو، اچھے اخلاق کا مالک ہو، خالی ہوشیار چالاک ہے، دنیا اکٹھا کر رہا ہے، بڑا کر کھانے والا ہے، بیوقوف ہے، ہو چالاک ہوشیار نہیں بولتے اس کو، عقل مند ہو، ساتھ میں کیا ہو، اچھے اخلاق کا مالک ہو، اچھے اخلاق کا مالک ہو، فاسق نہ ہو، صبح گناہ شام گناہ، اٹھے گناہ بیٹھے گناہ، گناہ کرنے کی اس کو عادت نہ ہو، بدعتی نہ ہو، دین میں کوئی بیکار کا اضافہ کرنے والا نہ ہو۔ 5واں کیا ہے، دل میں مال کی آواز سے بولو بیٹو، دل میں مال کی محبت نہ ہو، حرص نہ ہو، ایسے کی صحبت اختیار کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی اللہ کے پاس جنتی بن جائے گا اور تم کو بھی جنتی بنا دے گا۔ مال کی محبت سے بچیے، اچھی صحبت یہی ہے کہ ہفتے میں ایک دن کم از کم آئیں، پیر کی صحبت میں بیٹھیں، بار بار ایسے چرچے سنیں تاکہ آپ کا دل پاک ہوتا جائے۔
دل ایک برتن ہے، دل کیا ہے؟ ایک برتن ہے. اس کو تعلیم تربیت کے ذریعے، صحبت کے ذریعے رگڑتے جائیں گے، رگڑتے جائیں گے تو یہ دل اتنا چمکتا ہے، اتنا چمکتا ہے. یہاں بیٹھ کر آپ ایسا ذکر کرتے رہتے ہیں، وہاں سے کملی والا کے ذکر کا جواب دیتے رہتا ہے. ذکر کا یہ فائدہ ہے، صحبت کا یہ فائدہ ہے. اللہ رب قدیر ہم سب پر خصوصی کرم فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین.